ایسا مت سوچ ایک جیسی کہاں ہوتی ہے، یہ غنیمت ہے مساجد میں اذان ہوتی ہے، عین اس وقت کے جب بچنے کی امید نہ ہو، رب نہیں ہوتا میرے سامنے ماں ہوتی ہے، ایسے ماحول میں ہم خاک جیئیں گے کہ جہاں پرسکون موت کی مہلت بھی گراں ہوتی ہے، گفتگو کر تو میرے ساتھ کی تصدیق تو ہو، لوگ کہتے ہیں خوشبو کی زباں ہوتی ہے، تیری آنکھوں کی نمی عالم گریہ کا وقار، تیرے ہونٹوں پہ ہنسی آ کے جواں ہوتی ہے، تف ہے اس پیار پہ اور خود پہ تعجب ہے مجھے، تیرے جانے پہ بھی اس جسم میں جاں ہوتی ہے۔